एपिसोड 174। पायलट फराज नाश्ता करके आ गया था और इस वक्त हेली की देखभाल कर रहा था। परवाज के लिए ईंधन की कमी उसने महल से पूरी कर ली थी। 10 बजे उसने मुझे परवाज के लिए ओके का इशारा किया। उस वक्त मैं और राजा उमर दराज कई दिन बाद निकलने वाली भरपूर धूप से लुत्फानंदोज हो रहे थे। हमारे दरमियान आम मौज़ूआत पर बात हुई थी, लेकिन हमने वादी या मेरे दूसरे मसाइल पर बात नहीं की थी। शायद राजा ने इस मामले में तकदीर या बर्फ वाले बूढ़े की बात पर इन्हिसार कर लिया था कि मैं ज़रूर उसके साथ वादी का सफ़र करूँगा। मैं फराज का इशारा देखकर खड़ा हो गया और राजा से बोला, राजा साहब अब इजाज़त। ठीक है शहबाज, मुझे उम्मीद है तुम जल्द वापस आओगे और हम वादी की तरफ सफ़र करेंगे। अगर अल्लाह ने चाहा तो ऐसा ही होगा। मैंने उससे हाथ मिलाया। उसका अंदाज गर्मजोशी लिए हुए था। मेरे बच्चे, मुझे यकीन है कि ऐसा ही होगा। मैं हेली की तरफ बढ़ गया। बेग नज़र नहीं आ रहा था। शायद उसने मुझे अलविदा करना ज़रूरी नहीं समझा था। फराज पायलट की सीट पर बैठा कंट्रोल पैनल और दीगर बटनों से छेड़छाड़ कर रहा था। जैसे मैं अपनी सीट पर आया, उसने इंजन स्टार्ट कर दिया। मैंने राजा की तरफ देखकर हाथ हिलाया। जवाबन उसने भी हाथ हिलाया। इसके साथ ही हेली हल्के से झटके से ऊपर उठ गया। उसके परों से निकलने वाली तूफानी हवाओं से आसपास पड़ी बर्फ उड़ रही थी। जरा सी देर में हम इतनी बुलंदी पर चले गए कि महल खिलौना जैसा नजर आने लगा। मैंने फराज से पूछा, ये इतनी आसानी से स्टार्ट कैसे हो गया? आसानी से नहीं होता जनाब। मैंने इंजन को एक बर्नर से गरमाइश दी, तब कहीं जाकर ये स्टार्ट होने के काबिल हुआ। हम हेडफोन और माइक की मदद से बात कर रहे थे, क्योंकि दूसरी सूरत में इंजन का शोर इतना था कि हमें खुद अपनी कही बात सुनाई न देती। फराज कंट्रोल वालों से मौसम और दूसरी रिपोर्ट लेने लगा। चंद मिनट में हम राजा की वादी से दूर निकल आए थे। अब कागान के पहाड़ों पर उड़ रहे थे। 40 मिनट बाद हम ऊंचे पहाड़ उबूर करते हुए मार्गला के पहाड़ी सिलसिले के ऊपर आ गए थे और कोई पौन घंटे के बाद हेली उसी एयरफील्ड पर उतर गया जहां से उसने कल परवास की थी। अब्दुल्ला गाड़ी समेत मौजूद था। मैं नीचे उतरा तो उसने आगे बढ़कर हाथ मिलाया। सब ठीक रहा? तकरीबन। मैंने जवाब दिया तो वो खटक गया। उसने जीप की तरफ इशारा किया। चलें, बाकी बातें रास्ते में होंगी। वो अपने साथ 2 मुसल्ला साथी लाया था। उसने चुनकर अच्छे लड़ाका अफराद को शामिल करने का सिलसिला जारी रखा था और अब उनकी तादाद को 1 दर्जन हो चुकी थी। अब्दुल्ला उनको अच्छी तरह परख चुका था और उनका पस मंजर भी जानता था, यानी उसे ये खतरा नहीं था कि उनमें से कोई वक्त पड़ने पर धोखा दे जाएगा। उसने उनसे तारुफ कराया। वो गर्मजोशी से मिले और मुझे अच्छे भी लगे, लेकिन मैंने उनके सामने बात करने से गुरेज किया। अब्दुल्ला ने भी ये बात महसूस कर ली, इसलिए उसने मुझसे कुछ नहीं पूछा। रास्ता खामोशी से कटा। हम आधे घंटे बाद अब्दुल्ला की कोठी पहुंच गए। सादी और मोना को मेरी आमद की इत्तला मिल गई थी और वो लॉन में मौजूद थी। जीप से उतरते उन्होंने मुझे घेर लिया। मोना ने मुझे देखकर सुकून का सांस लिया। शुक्र है तुम किसी हंगामे के बगैर लौट आए। मैं उसे बता नहीं सकता था कि वहां मेरे साथ क्या हुआ था। एक तो वाकई ऐसा था कि खवातीन को बताना मायूब लग रहा था, दूसरे वो इस बात को लेकर मेरा दिमाग खाती। अब्दुल्ला हमें छोड़कर अंदर चला गया। मोना और सादी यहाँ खुश थी या खुशी पोस कर रही थी। बीतू के बारे में पता चला कि गुज़िश्ता रात उसे बदहज़मी की वजह से उल्टियाँ आई थी और अब डॉक्टर ने उसे 2 दिन तक हल्की ग़िज़ा खाने को कहा था। बीतू बीमारी से ज़्यादा हल्की ग़िज़ा खाने का सोचकर बिस्तर पर पड़ा था। मोना और सादी ने सचमुच कोठी में किचन का चार्ज संभाल लिया था और अब कोठी का कुक मुनीर उनका मददगार था। सादी ने मुझसे खाने का पूछा। मैं अच्छा खासा नाश्ता करके आया था और अभी खाने का मूड नहीं था। मैंने कहा, कुछ हल्का फुल्का बना लो। चाइनीज़ राइस बना लेती हूँ, बीतू भी खा लेगा। उसे डॉक्टर ने कोई सख्त चीज़ खाने से मना किया है। सादी ने कहा, अगरचे चाइनीज़ राइस मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है, लेकिन मैंने एतराज़ न किया और अंदर का रुख करते हुए कहा, बना लो। बीतू बेड पर लेटर टीवी देख रहा था। मुझे देखकर वो उठा। शोभी भाई, आप कब आया? अभी कुछ देर पहले। तुम सुनाओ, क्या हो रहा है? सुना है पेट खराब कर लिया अपना। ये डॉक्टर लोग तो एकदम पागल है। हमको 2 मोशन और 3 उल्टी आया और 2 दिन के लिए खाना बंद कर दिया। बंद नहीं किया, परहेजी खाने को बोला है। एक ही बात है शोभी, आप जानता है मैं ये खाना नहीं खा सकता। सुबह नाश्ते में दलिया आया था, मैंने नहीं खाया। तो क्या कल से फाका चल रहा है? कसम से पेट में बहुत सारा चूहा लोग दौड़ता है। मैंने मुस्कुराते हुए मोबाइल निकाला और वसीम का नंबर डायल किया। उसने कॉल रिसीव की। सुनाया वापस आ गए? हाँ, तुम सुनाओ, खातून का क्या हाल है? ठीक है, लेकिन एक बार शोर करने लगी तो उसका मुंह बंद करना पड़ा। हमने कुछ तफ्तीश भी की है, उसका रिजल्ट आने पर आपको बताऊंगा। अब्दुल्ला दूसरी गाड़ी पहुंचा गया है। उसमें सचमुच ट्रैप था, लेकिन अब गाड़ी क्लियर है। फतेह खान बहुत बड़ा हरामजादा है, उस पर बिल्कुल एतबार नहीं किया जा सकता। बाकी लोग किधर हैं? अयाज खाना लेने गया। सादी और मोना इसरार कर रहे थे कि वो रोज़ कोठी से खाना बनाकर भेज दिया करें, लेकिन मुझे मुनासिब नहीं लगा। इसमें रिस्क है। यहाँ पास ही का अच्छा ढाबा है, खाने को ठीक ठाक मिल जाता है। अयाज वहीं से 3 वक्त का खाना ले आता है। चाय कॉफ़ी हम खुद बना देते हैं। ये अच्छा है। सफ़ीर और तुम दोनों कम से कम निकलो, बल्कि जब तक ज़रूरत ना हो अंदर ही रहा करो। मैं समझता हूँ जनाब,
دشمن ہماری صورتوں سے واقف ہے، جبکہ ایاز کو کوئی نہیں جانتا۔ فتح خان سے بات کے 24 گھنٹے ہونے کو آئے تھے۔ وسیم سے بات کر کے میں نے وہی سم لگائی جس سے فتح خان کو کال کی تھی۔ میں نے کال ملائی تو اس نے فوراً ریسیو کر لی۔ شہباز خان، اس نے بلا تمہید کہا، ہم تیار ہیں، تم شیلا کا تصویر لو اور میرا آدمی میرے حوالے کر دو۔ گڈ، اب میں تمہیں بتاؤں گا کہ تمہیں تصویریں کہاں بھیجنی ہیں۔ جب تصویریں مجھے مل جائیں گی اور شہلا ان کی تصدیق کر دے گی تو میں تمہارے آدمی کو چھوڑ دوں گا۔ کہاں بھیجنا ہے؟ بولو، ابھی بولو، میں ابھی بھیج دے گا۔ صبر فتح خان، صبر، اتنی جلدی ٹھیک نہیں ہے، 1 گھنٹے بعد بتاؤں گا۔ میں نے کال کاٹ کر سم نکال لی۔ اپنی سم لگا کر میں نے عبداللہ کو کال کی اور اسے بیتو کے کمرے میں آنے کو کہا۔ وہ 2 منٹ بعد آ گیا۔ میں نے اسے پہلے فتح خان سے ہونے والی گفتگو کے بارے میں بتایا۔ وہ غور سے سنتا رہا، پھر اس نے پوچھا، فتح خان سے تصویریں لینی ہیں؟ بالکل، اور اس کے لیے کوئی فول پروف پلان سوچ لو۔ فتح خان وہی کرے گا جو میں کہوں گا، لیکن وہ درمیان میں اپنی حرکت کرنے سے بھی باز نہیں آئے گا۔ اس کی یہ کوشش ناکام بنانی ہے۔ سمجھ گیا۔ اچھا یہ بتائیں، راجہ صاحب کے محل میں کیا ہوا تھا؟ کیا تمہیں وہاں سے کوئی ہدایت ملی ہے؟ جی، مجھے میرے تمام آدمیوں اور یہاں راجہ صاحب کے تمام وسائل آپ کے ماتحت کرنے کا حکم آیا ہے۔ حالانکہ تم پہلے بھی مکمل طور پر میرے ساتھ تھے۔ جی، لیکن یہ دھڑکا تو لگا رہتا تھا نا کہ نہ جانے کب کس بات سے منع کر دیا جائے۔ اب یہ خدشہ نہیں رہا۔ میں نے محل میں پیش آنے والا واقعہ سنایا تو بیتو اور عبداللہ متفکر ہو گئے۔ بیتو بولا، آپ کا دشمن ہر جگہ ہے، آپ کو ایسا اکیلے نہیں جانا چاہیے تھا۔ میں نے سوچا نہیں تھا یار کہ راجہ صاحب کے محل میں مجھے اس قسم کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا، اس لیے میں بے دھڑک اکیلا چلا گیا تھا، اور مزے کی بات تھی میرے پاس کوئی ہتھیار بھی نہیں تھا۔ آپ آئندہ احتیاط کیجیے گا، ہر حال میں مسلح رہا کریں۔ عبداللہ نے مشورہ دیا۔ فتح خان کا آدمی کیسا ہے؟ ٹھیک ہے، اس کا زخم بھی بہتر ہو رہا ہے۔ میرا خیال ہے اسے بھی دوسرے ٹھکانے پر منتقل کر دیا جائے اور اس کے بعد فتح خان سے بات کی جائے۔ اس جگہ کو جتنا کم استعمال کیا جائے اتنا بہتر ہوگا۔ جیسے آپ کی مرضی، ویسے سیکیورٹی بہت مضبوط ہے۔ بات سیکیورٹی کی نہیں عبداللہ، اس جگہ کو خفیہ رکھنے کی ہے۔ میں نے وسیم کا نمبر ڈائل کیا۔ میں نے اس سے کہا کہ ہم کچھ دیر میں آ رہے ہیں اور 1 عدد قیدی اور لا رہے ہیں۔ وہ ہنس پڑا۔ سفیر سے بات کرانا ذرا، ایک سنسنی خیز خبر ہے، لیکن وہ میں بقلم خود آ کر دوں گا۔ سفیر سے بات کر کے میں نے فون بند کر دیا۔ ابھی میں اسے جیب میں رکھی رہا تھا کہ بیل بجی۔ سویرا کا نمبر دیکھ کر میرا دل دھڑک اٹھا۔ میں ان دونوں سے معذرت کرتا ہوا باہر آیا اور کال ریسیو کی۔ ہیلو، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں، تم سناؤ، حویلی میں سب خیریت ہے؟ جی سب ٹھیک ہے، لیکن میں آپ کے بغیر ٹھیک نہیں ہوں۔ تم جانتی ہو سویرا میں کن حالات سے گزر رہا ہوں۔ اگر میرے بس میں ہوتا تو ایک پل کے لیے بھی تم سے دور نہیں جاتا۔ میں جانتی ہوں، شکوہ نہیں کر رہی، صرف اپنی کیفیت بتا رہی ہوں۔ میرے پاس سب کچھ ہے، بس ایک آپ نہیں ہے تو لگ رہا ہے کچھ بھی نہیں ہے۔ ایک دن میں بھی ہوں گا۔ شہباز، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم سب کچھ چھوڑ کر کہیں دور چلے جائیں؟ ایسا ممکن نہیں ہے، کیونکہ صرف میں اور تم جا سکتے ہیں، باقی سب تو یہیں ہوں گے نا، اور میرے دشمن ان کو نہیں چھوڑیں گے۔ اب میں مزید اپنے کسی پیارے کا نقصان نہیں اٹھا سکتا۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ۔ اچھا، میں فون بند کری ہوں، ماں جی آواز دے رہی ہیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ سویرا۔ میں لان میں نکل آیا۔ سویرا سے بات کر کے میں خوش ہونے کے بجائے کسی قدر اداس ہو گیا تھا۔ میری جدوجہد کا دائرہ پھیلتا چلا جا رہا تھا اور اس کے سمٹنے کے فی الحال کوئی آثار نظر نہیں آ رہے تھے۔ مرشد اور اس جیسے دشمن میری جان چھوڑتے تو میں اور میرے ساتھی نارمل زندگی کی طرف جا سکتے تھے۔ ایسا صرف اس صورت میں ممکن نظر آتا تھا کہ میرے دشمن یہ دنیا چھوڑ دیں، اس سے پہلے وہ دشمنی ترک کرنے پر آمادہ نظر نہیں آتے تھے۔ اچانک بیتو نے میرے شانے پر ہاتھ رکھا۔ شوبی بھائی، کیا سوچتا ہے؟ کچھ نہیں یار، بس دل اداس ہو رہا تھا۔ ہم جانتا ہے آپ ایسا آدمی نہیں جیسی زندگی گزار رہا ہے۔ یہ کمینہ دشمن ہے جو آپ کو کھینچ کر ادھر لایا، لیکن ہم کو یقین ہے اوپر والا آپ کے ساتھ اچھا کرے گا، کیونکہ آپ خود دوسروں کے ساتھ اچھا کرتا ہے۔ بس یہی یقین مجھے سنبھالے ہوئے ہے، ورنہ بہت پہلے میں کہیں بھاگ چکا ہوتا یا دشمن کے آگے ہتھیار ڈال چکا ہوتا۔ آپ کسی صورت ایسا نہیں کر سکتا۔ بیتو نے یقین سے کہا، ہاں میں ایسا نہیں کروں گا، کیونکہ میں اکیلا نہیں ہوں، مجھ پر تم جیسے بہت سارے ساتھیوں کی ذمہ داری بھی ہے۔ ہم آپ کا ساتھی ہے، ذمہ داری نہیں ہے۔ نہیں یار، ذمہ داری تو ہوتی ہے، کیونکہ یہ تم لوگوں کی جنگ نہیں ہے، لیکن پھر بھی تم سب میرا ساتھ دے رہے ہو، اور ہمارا جنگ کیسے نہیں ہے؟ بیتو خفا ہو گیا۔ ادھر جو انڈین فوج سے آپ لڑا تو کیا وہ آپ کا جنگ تھا؟ وہ تو مجبوری تھی، اگر میں نہ لڑتا تو تمہارے لوگوں کے ساتھ میں بھی مارا جاتا، تو ادھر ہمارے ساتھ بھی مجبوری ہے۔ بیتو مزید خفا ہو کر بولا اور وہاں سے چلا گیا۔ میں نے اسے آواز دی لیکن وہ رکا نہیں۔ اس سے ظاہر تھا کہ وہ بہت ہی زیادہ ناراض اور دکھی ہو گیا ہے۔ کچھ دیر کے بعد مونا جارحانہ انداز میں آتی دکھائی دی۔ لگتا تھا بیتو سیدھا اپنی دیدیوں کے پاس پہنچا تھا اور شکایت لگائی تھی۔ تم نے بیتو سے کیا کہا ہے؟
वो रोने वाला हो रहा है। रोना उसे किसी और बात पर आ रहा है। हाँ, बहाना उसने ये बना दिया। अभी तिक्के और चरखे की बात करो तो सब भूल जाएगा। नहीं शोभी, तुमने बहुत गलत बात की है। हम तुम्हारे साथी हैं, तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है। मैं जानता हूँ, और मैंने उन मानों में कहा भी नहीं है, लेकिन तुम सब मुझे बॉस मानते हो और मेरे हुक्म की तामील करते हो। इस लिहाज से मेरी जिम्मेदारी भी तो बनती है। मैंने इससे कभी इनकार किया कि तुम मेरे साथी नहीं हो। तुम लोग मेरे साथ हो तभी तो मैं दुश्मन के सामने खड़ा हूँ, वरना अकेला आदमी कब तक खड़ा रह सकता है। ठीक है, मैं ये बात समझती हूँ, दूसरे भी समझते हैं, लेकिन बीतू बच्चा है। तो जाकर उस बच्चे को समझाओ ना। खाना बन गया तो लगा दो, अभी मुझे जाना भी है। किधर? वसीम और सफ़ीर के पास। यहाँ जो कैदी है उसे भी लेकर जाना है। ओके, बस 10 मिनट। मोना चली गई। जब मैं खाने की मेज़ पर पहुंचा तो वहाँ बीतू चहक रहा था, क्योंकि सादिया ने चाइनीज़ के साथ उसके लिए चिकन कॉर्न सूप भी बनाया था। शोभी भाई, अब मज़ा आएगा। हाँ ठीक है, लेकिन ज़्यादा मत खा लेना, ऐसा ना हो डॉक्टर पर पाबंदी लगा दे। डॉक्टर गया नर्क में। बीतू ने सूप पर हमला किया तो सब हंस पड़े। खुशगवार माहौल में खाना खाया गया। कुछ देर पहले वाली कशीदगी अब नजर नहीं आ रही थी, लेकिन साथ ही मैंने महसूस किया कि दोनों लड़कियां अपने शौहरों से बिछड़कर उदास थीं। खास तौर से सादिया। मैं उसकी कैफियत किसी हद तक महसूस कर रहा था। मैंने उसी वक्त एक फैसला किया, लेकिन उसका ऐलान करने से पहले मैं वसीम से बात करना चाहता था। अब्दुल्ला कुछ देर से खाने में शरीक हुआ और जल्दी उठ गया। उसे फतेह खान के आदमी को कैद खाने से निकालना था। एहतियातन उसे बेहोश कर दिया गया था। उसे अब्दुल्ला की 6 शीशों वाली जीप में शिफ्ट किया गया। बीतू भी साथ जाना चाहता था, लेकिन मैंने उसे रोक दिया। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है अभी, वहाँ आराम करने की जगह नहीं है, और ना ही आसपास डॉक्टर मिलेगा। फिट हो जाओ तो फिर आ जाना। मैंने अब्दुल्ला से कहा कि वो सिर्फ एक मुसल्ला आदमी साथ ले, ज़्यादा आदमी ले जाने की ज़रूरत नहीं है। आधे घंटे बाद हम मकान पर थे। वसीम और सफ़ीर कुछ पकाने की कोशिश कर रहे थे, क्योंकि वो बाहर का खा खा कर तंग आ गए थे। अयाज ने पहले ही उनके हाथ खाने से इनकार कर दिया था, और इस वक्त वो लंच करने के लिए कहीं गया हुआ था। अब्दुल्ला ने एक अदर टिफ़िन उनके हवाले किया, जिसमें चाइनीज़ राइस और सूप था। दोनों खुश हो गए। वो खाने से इंसाफ करने लगे तो अब्दुल्ला मकान का मुआयना करने लगा। मुझे नहीं मालूम था कि वो अपने साथ कुछ आलात भी लाया था। पहले उसने फतेह खान के आदमी को शहला के कमरे में शिफ्ट किया। वो उसे देखकर डर गई, फिर मुझे देखा तो गुस्से से फट पड़ी। कहाँ चले गए थे तुम मुझे इन लोगों पर छोड़कर? इन्होंने मुझ पर तशद्दुद किया। काम से गया था। वैसे मेरी फतेह खान से बात हो गई है, वो अपने इस आदमी के एवज तुम्हारी तस्वीरें देने पर आमादा हो गया है। सच? लेकिन ये भी कम दरिंदा नहीं है, इसे मेरे साथ क्यों रखा है? डोंट वरी, ये बेहोश और बंधा हुआ है, इसे खोलेंगे नहीं, इसी हालत में कहीं डाल देंगे। आप कहें तो इसे दूसरे कमरे में शिफ्ट कर देते हैं। अब्दुल्ला ने कहा, हाँ प्लीज़ ऐसा ही करो, वरना इसे होश आ गया ना तो ये मुझे मार देगा। वसीम ने उसे दूसरा लिबास ला दिया था, क्योंकि साड़ी में वो सर्दी से महफूज नहीं थी। अब वो जीन्स और पूरे बाजू और हाई नेक गर्म जर्सी में मलबूस थी। ये और बात थी कि इस लिबास में भी उसकी हशर सामानियाँ नुमाया थी। अब्दुल्ला ने फतेह खान के आदमी के हाथ और पाँव बंधवा दिए थे। शहला को लंच पहले ही दिया जा चुका था। अब्दुल्ला अब मकान के सामने वाले हिस्से में एक छोटा सा कैमरा फिट कर रहा था। ये कैमरा 1 सेकंड में एक तस्वीर लेता था, और ये तस्वीर या वीडियो एक छोटे से मखसूस मॉनिटर पर देखी जा सकती थी। अब्दुल्ला मॉनिटर भी लाया था और अब उसे लगाकर कैमरे की आजमाइश कर रहा था। मेन गेट के पिलर वाली लाइट के साथ कैमरा इस तरह लगाया गया कि वो गली से नजर नहीं आता था, लेकिन पूरी गली और आसपास के सारे इलाके को कवर करता था। उसकी आजमाइश मुकम्मल करके अब्दुल्ला ने ऐसा ही एक कैमरा मकान के अक़ब में वाक़ छोटे से सहन में लगा दिया। उसे ऊपर से फौलादी ग्रिल लगाकर बंद कर दिया गया था, और यहाँ से कोई अंदर नहीं घुस सकता था जब तक वो ग्रिल ना काट दे। दोनों कैमरे एक ही मॉनिटर पर देखे जा सकते थे, और साथ में एक छोटा सा बॉक्स था जो 24 घंटे की वीडियो की रिकॉर्डिंग भी कर सकता था, और उसे किसी भी वक्त देखा जा सकता था। अब्दुल्ला दस्ती साइज आला भी लाया था, जो बैक वक्त धमाका खेज बातें और किसी भी नौयत के रेडियाई सिग्नल को पकड़ सकता था। इसके अलावा भी बहुत कुछ है, लेकिन वो मैं अभी नहीं लाया, लेकिन कुछ खास असलहा है। अब्दुल्ला ने ये कहकर एक छोटा सा ब्रीफ केस खोला। उसमें एक आम लेकिन मोटी नाल वाला पिस्तौल था। उसके पीछे चैम्बर भी इसी तरह मोटा था। पिस्तौल के साथ फौलाद की बनी 2 इंच लंबी और तकरीबन आधा इंच मोटी गोलियों का सेट भी था। उनकी तादाद 2 दर्जन के लगभग थी। मैंने उनको छूना चाहा तो अब्दुल्ला ने मेरा हाथ पकड़ लिया। नहीं जनाब, इनको ऐसे छूना ठीक नहीं है। क्यों? अब्दुल्ला ने एक इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर निकाला और उसकी सुई एक बुलेट के साथ लगाई। उसकी स्क्रीन पर बुलेट का दर्जा हरारत आने लगा। हम दंग रह गए। बुलेट का दर्जा हरारत -100 के करीब था। अब्दुल्ला ने थर्मामीटर वापस रखा और ब्रीफकेस बंद कर दिया। यह हाई कंप्रेस्ड हाइड्रोजन गैस की बुलेट है। यूँ समझ ले, एक बुलेट में कोई 10 मौका मीटर गैस को कंप्रेस करके बंद किया गया है। इसे बैरूनी टेम्परेचर से बचाना होता है, वरना ये स्टील का खुसूसी बुलेट भी इससे कैद नहीं रख सकेगा। यह खास ब्रीफकेस इसे बाहर के दर्जा हरारत से बचाता है। यह मखसूस पिस्तौल एक बुलेट लोड करके फायर कर सकता है। इसकी रेंज तकरीबन 100 मीटर है। यह अपने हदफ पर फटकर पजेरो जैसी बड़ी और मजबूत गाड़ी को मुकम्मल तौर पर तबाह कर सकता है।
یہ تو بہت ہائی ٹیک ہتھیار ہے، وسیم نے حیرت سے کہا۔ ہاں، اور بہت مہنگا بھی ہے۔ یوں سمجھ لے کہ اس بریف کیس کی قیمت $1 ملین تو ہے، لیکن ایک افغان اسلحے کے ڈیلر سے بہت سستا مل گیا، کیونکہ اس کے پاس کوئی اور خریدار نہیں تھا۔ یہ اصل میں روس کی ایجاد ہے، اس وجہ سے مارکیٹ میں بھی دستیاب ہے۔ عبداللہ نے بریف کیس وسیم کو دیا۔ میں نے پوچھا، اگر اس کے بلٹ کو کھلی فضا میں رکھ دیا جائے تو کیا ہوگا؟ آج کل کے موسم میں یہ 3 سے 4 منٹ میں پھٹ جائے گا، کیونکہ اس کا ٹیمپریچر بڑھ جائے گا، اور جب یہ ٹیمپریچر -50 ڈگری سینٹی گریڈ سے نیچے آئے گا تو بلٹ خود بخود پھٹ جائے گا۔ فائر کرنے کی صورت میں یہ اپنے ہدف سے ٹکرا کر پھٹے گا۔ یہ تو کام کی چیز ہے، شاید منی راکٹ لانچر ہے، تقریباً اتنی ہی تباہی پھیلاتا ہے۔ میں نے سردہ بھری، انسان نے بھی تباہی کے لیے کیا کیا چیزیں بنا لی ہیں۔ یہ درست ہے جناب۔ عبداللہ نے سر ہلایا، پھر بولا، فتح خان سے تصویریں لینے کا طریقہ سوچ لیا میں نے۔ میرے ایک آدمی نے اسلام آباد کے ایک پوسٹ آفس میں ایک پوسٹ باکس لیا ہے، اس کا نمبر 212 ہے۔ آپ فتح خان سے کہیں کہ وہ شام 5 بجے سے پہلے اس پوسٹ آفس کے باکس میں تصویریں ڈال دیں۔ میں نے گھڑی دیکھی، 3 بج رہے تھے۔ میں نے سم بدل کر فتح خان کا نمبر ڈائل کیا۔ اس نے کال ریسیو کی۔ شہباز خانہ، میں تمہاری کال کا انتظار کر رہا تھا۔ یعنی تم تصویریں واپس کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہو؟ ہاں، تصویریں بند لفافے میں میرے ہاتھ میں ہیں۔ بولو کدھر پہنچانا ہے؟ میں نے اسے پوسٹ آفس کے بارے میں بتایا۔ اس میں PO باکس نمبر 212 میں یہ لفافہ ڈال دو، مجھے مل جائے گا۔ پوسٹ باکس؟ اس طرح تو دیر ہو جائے گا۔ کوئی دیر نہیں ہوگی، زیادہ سے زیادہ کل دوپہر تک تمہارا آدمی آزاد ہو جائے گا اور تمہارے پاس پہنچ جائے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ آج شام 5 بجے سے پہلے یہ لفافہ اس پوسٹ باکس میں پہنچ جائے۔ ٹھیک ہے، پہنچ جائے گا۔ شہباز خان، میں نے کسی کے سامنے خود کو اتنا مجبور نہیں پایا۔ تم نے دیکھا، تم نے میرے کو مرشد کے حوالے کیا اور میں اس کے پاس سے نکل آیا۔ اگر تم میرے ساتھ شامل ہو جاؤ تو شام 5 بجے تک، ورنہ ڈیل ختم ہو جائے گی۔ میں نے کال کاٹ کر سم نکالی اور عبداللہ کی طرف دیکھا۔ اگر آج شام 5 بجے تک 212 میں کوئی لفافہ آ جاتا ہے تو اسے وہاں کب نکالا جا سکتا ہے؟ ویسے تو وہ کل صبح ہی نکل سکتا ہے، لیکن میرے ایک آدمی نے پوری سیٹنگ کر لی ہے۔ ایک ملازم جس کے پاس آفس کی چابیاں ہوتی ہیں، وہ رات کو چپکے سے آفس کھول کر باکس نمبر 212 سے لفافہ نکال کر میرے آدمی کو دے دے گا۔ وہ پوسٹ آفس کا ملازم ہے، اتنی آسانی سے کیسے مان گیا؟ اس کا تو باپ بھی مانتا۔ اس کام کا کچھ معاوضہ اسے ایڈوانس دیا جا چکا ہے۔ یہ تو اور بھی اچھا ہوگا۔ سفیر بولا، کل اس گدھے کے آدمی انتظار کریں گے کہ کون آتا ہے باکس نمبر 212 کھولنے کے لیے۔ فتح خان کو گدھا مت سمجھو، وہ بہت چالاک ہے۔ جو بات ہم سوچ سکتے ہیں وہ بھی سوچ سکتا ہے، اور جو ہم کر سکتے ہیں وہ بھی کر سکتا ہے۔ عبداللہ، تمہارے آدمی پورے انتظامات کے ساتھ جائیں اور دوہری نگرانی رکھو۔ یہ دیکھو کہ کوئی تمہارے آدمی کی نگرانی تو نہیں کر رہا۔ میں ایسے ہی کروں گا۔ کچھ دیر کے بعد عبداللہ رخصت ہو گیا۔ اسے پوسٹ باکس کے لیے انتظامات بھی کرنے تھے۔ پوسٹ آفس کا ملازم عبداللہ کے آدمی کو مطلع کر دے گا جیسے ہی کوئی شخص PO باکس نمبر 212 میں کوئی چیز ڈالے گا۔ وسیم نے ایک بار پھر فتح خان کے آدمی کو دیکھا، وہ ابھی تک بے ہوش تھا۔ ہم بیڈ روم والے کمرے میں آ گئے۔ سفیر اور وسیم مونا اور سعدیہ کی کیفیت جاننے کے لیے بے چین تھے۔ میں نے کہا، یار ہم ان عورتوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، وہ اپنے شوہروں کا ساتھ چاہتی ہیں، خاص طور سے میں سعدیہ کے لیے فکر مند ہوں۔ وسیم نے کہا، لیکن شہباز صاحب، جیسی زندگی ہم بسر کر رہے ہیں اس میں گھر گرہستی کی گنجائش کہاں ہے؟ لیکن پھر بھی جو آپ کہیں گے وہی فیصلہ آخری ہوگا۔ تو پھر ٹھیک ہے، آج شام وسیم کا ولیمہ ہے۔ اتنی جلدی؟ ہاں بھائی، ہنگامی حالات کے کام ایسے ہی ہوتے ہیں۔ اب تمہارا باقاعدہ ولیمہ کرنے کا تو موقع نہیں ہے نا؟ اوکے، میں مونا کو بتاتا ہوں، وہ سعدیہ کو تیار کر دے گی۔ سفیر نے کہا اور وسیم کے جواب کا انتظار کیے بغیر اس نے کال ملائی۔ اے مونا، آج سعدیہ اور وسیم کی رخصتی ہے۔ نہیں، میرا دماغ خراب نہیں ہے، شادی کی بات تم نے چھوڑا ہی کہاں ہے؟ ارے میں بکواس نہیں عرض کر رہا ہوں، شہباز صاحب نے فیصلہ صادر کر دیا ہے، تم سعدیہ کو تیار کرو۔ نہیں، باہر جا کر شاپنگ کرنے کی گنجائش نہیں ہے، موقع سے فائدہ اٹھانے کی نہیں ہو رہی، جو کرنا گھر میں کرو۔ وسیم مسکرانے لگا، ویسے تقریب کل تک کے لیے ٹالی نہیں جا سکتی کیا؟ آج تصویروں والا معاملہ بھی نمٹانا ہے جناب۔ وسیم نے کہا، وہ عبداللہ کے آدمی کر لیں گے، یہ نیک والا کام آج ہونا چاہیے۔ چل، اس خوشی میں تو کافی پلا دے۔ سفیر نے وسیم کے شانے پر ہاتھ مارا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ وسیم اٹھ کر چلا گیا۔ وسیم کے جانے کے بعد میں نے کہا، شعلہ نے کچھ بتایا؟ میں نے اور ایاز نے کچھ تفتیش کی تھی، اس نے بس ایک ہی نام بتایا ہے، کسی لیاقت انصاری کا، وہ اسی بینک میں ملازم ہے اور شاید سیکیورٹی وہی دیکھتا ہے۔ شعلہ کا لیاقت سے کیا تعلق ہے سفیر؟ وہی جو فتح خان سے، فرق صرف اتنا ہے کہ فتح خان نے اسے بلیک میل کر کے حاصل کیا اور شعلہ نے لیاقت کے سامنے خود کو چارے کے طور پر ڈالا اور مچھلی نے منہ مار دیا۔ اگر لیاقت کا کام نکل گیا تو اب وہ شعلہ کے کام کیوں آئے گا؟ یہ تو مجھے بھی نہیں پتا، لیکن شعلہ کا دعویٰ ہے کہ وہ اس کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔
वसीम कॉफी बना कर ले आया। अचानक शैला के चिल्लाने की आवाज आई। देखो, शायद फतेह खान के आदमी को होश आ गया। कहीं को मसला तो नहीं है, कहीं वो उसे मारने की कोशिश तो नहीं कर रहा। भाई, हम कल से उस औरत को भुगत रहे हैं, अब तू ही जाकर देख। सफीर ने इनकार कर दिया। वसीम भी उठने के मूड में नहीं था, इसलिए मुझे ही उठना पड़ा। शहला कमरे के कोने में दुबकी हुई चिल्ला रही थी। हालांकि फतेह खान का नौजवान साथी फर्श पर बेबसी से बंधा पड़ा था और किसी तौर भी शहला के लिए खतरा नहीं था। अलबत्ता वो होश में आ गया था। क्या बात है शहला, क्यों चिल्ला रही हो? प्लीज इसे कहीं और ले जाओ, ये मुझे मार देगा। ये तुम्हें किस तरह मार सकता है? इसके हाथ पांव बंधे हुए। मैं कुछ नहीं जानती, इसे यहां से ले जाओ वरना मैं चीखती रहूंगी। हम्माद मुस्कुराने लगा। ये हमसे डर रहा है। मैंने शैला की तरफ देखा और उसका खौफ किसी कदर मेरी समझ में आने लगा। मैं फतेह खान के साथी के पास बैठ गया और उसके बाल पकड़कर उसकी गर्दन पीछे की तरफ खींची। उसकी आंखें बाहर उबल आई, उसका सांस रुक गया था। ये तुमसे क्यों डर रही है? हम बताता है। मैंने गिरफ्त कम की तो वो जल्दी जल्दी सांस लेने लगा, फिर बोला, ये हमसे डर रहा है कि हम इसके साथ फिर वही ना करें जो इसकी कोठी में किया था। मैंने शैला की तरफ देखा। उसका चेहरा जिल्लत के एहसास से स्याह हो गया था। जो बात वो छुपाना चाह रही थी वो सामने आ गई थी। हालांकि वो इज्जतदार औरत नहीं थी, लेकिन फिर भी किसी औरत के लिए इससे बढ़कर जिल्लत क्या होगी कि एक मर्द ताकत के बल पर उसे बेआबरू कर दे। फतेह खान और उसके साथियों ने शैला के साथ यही सलूक किया था। ये बात उसने मुझे नहीं बताई थी। मैं समझ रहा था कि सिर्फ फतेह खान जिम्मेदार था, लेकिन उसके साथी भी शैला को बहती गंगा समझ चुके थे। मैंने उसके साथी का सर पूरी कुव्वत से जमीन पर दे मारा। उसके लिए वार काफी साबित हुआ। एक करह के साथ वो बेहोश हो गया। मैं खड़ा हुआ। उम्मीद है अब तुम सुकून से बैठोगी, ये 3-4 घंटे से पहले होश में नहीं आएगा। वो चुप रही और मैं कमरे से बाहर निकल आया। सफीर और वसीम बाहर मौजूद थे और सब सुन और समझ चुके थे, लेकिन उन्होंने भी इस मौजू पर कोई बात ना की। 5 बज चुके थे। मैंने अब्दुल्ला से राब्ता किया। एनी अपडेट? अभी तक पोस्ट ऑफिस के मुलाजिम की कॉल नहीं आई है। कहीं वो डबल क्रॉस न कर जाए। उम्मीद तो नहीं है। वो दूसरी पार्टी उससे नावाकिफ है। 1 मिनट जनाब, दूसरे मोबाइल पर कॉल आ रही है। वो मुझे होल्ड कर आकर कॉल सुनने लगा। 1 मिनट बाद वो वापस आया। काम हो गया। एक आदमी कुछ देर पहले लिफाफा पोस्ट ऑफिस में दे गया है। गुड। अब अपने आदमी से कहो कि मुस्तकिल पोस्ट ऑफिस के बंदे से राब्ते में रहे। दूसरा आदमी भेजे। वो रवाना हो रहे हैं क्योंकि उन्होंने छुपकर काम करना है, इसलिए गेटअप करके रवाना होंगे। एक फकीर बनेगा और एक गुब्बारे बेचने वाला। ठीक है, लेकिन उनको पूरी तरह मुसल्लह और होशियार होना चाहिए। फतेह खान और उसके साथी इंतहाई सफाक भिड़िए हैं। मेरे साथी भी कुछ कम नहीं है जनाब। जानता हूं तुम्हारे तरबियत के लिहाज से फतेह खान के आदमियों से अच्छे हैं, लेकिन उनमें एक कमी है। वो किसी को बेदरिक कत्ल नहीं कर सकते, जबकि फतेह खान के आदमी ये काम करते हैं। इसलिए अपने आदमियों को पूरी तरह होशियार रहने को बोलो। किसी भी हंगामी सूरत में वो दुश्मन को रियायत ना दे और शूट टू किल की पॉलिसी पर अमल करें। ओके। अब्दुल्ला ने कहा तो मैंने उसे वसीम के वलीमे के बारे में बताया। वो खुश हो गया। कॉल खत्म करके मैंने सफीर और वसीम को सूरत हाल से आगाह किया और बोला, सूरज डूबते हमें यहां से अब्दुल्ला वाली कोठी की तरफ जाना है। इन दोनों का क्या होगा? कि यहीं बंद रहेंगे। रात को मैं और बीतू यहां आ जाएंगे। अयास भी होगा, पर वो है कहां भी? गाड़ियों का कुछ सामान चाहिए था, वो लेने गया है। 6 बजे तक आ जाएगा। ठीक है, उसके आते ही हम रवाना हो जाएंगे। अयास 6 बजे से पहले आ गया। वो अपनी जीप में था। उसे वसीम के वलीमे के बारे में पता चला तो वो खुश नजर आने लगा। मैं उसके साथ बैठ गया। वसीम और सफीर मिनी पजेरों में आ गए। यहाँ पर ये 2 गाड़ियां थी। बाकी 2 गाड़ियां और बाइक अब्दुल्ला की कोठी पर थी। रवाना होने से पहले मैंने एक नजर शैला और फतेह खान के साथी को देखा। मैंने शैला को नहीं बताया कि हम यहाँ से जा रहे हैं, वरना वो अभी से वावेला मचाना शुरू कर देती। सारे दरवाजे और मेन गेट लॉक कर दिया गया। जब हम कोठी पहुंचे तो वहां बाकायदा शादी का समा पैदा हो गया था। सादिया को तैयार किया जा रहा था। मोना ने अपनी वाकिफकार ब्यूटी पार्लर वाली को बुलवा लिया था और इसी तरह एक बुटीक की मालिका उसकी दोस्त थी। मोना के कहने पर वो रूसी जोड़े और एक फिटिंग करने वाले को भी साथ लाई थी। हम सब हैरान रह गए। ये क्या चक्कर है? मैंने मोना से पूछा। शादी का चक्कर है, आप ही ने तो कहा था आज सादी और वसीम की शादी करनी है। लेकिन इतने लोगों को बुलाने की जरूरत थी? हम यहाँ छुपने आए या सारे जमाने को बताने के लिए? इतने लोग कहाँ हैं? 2 ब्यूटी पार्लर वाली हैं और 2 बुटीक के लोग हैं। इससे ज्यादा तो अब्दुल्ला ने बुलवा लिए। खाने के साथ आएंगे कैटरिंग वाले। ये अब्दुल्ला भी ना दीवाना ही हो गया। वसीम भी परेशान हो गया। शहबाज साहब, ये ठीक नहीं हो रहा। अगर हमारे दुश्मन इस कोठी के बारे में शक रखते हैं तो आज के बाद उनको यकीन आ जाएगा। अयास खुश था। जनाब, इस तरह फीकी तकरीब का मजा भी नहीं आता, और जहां तक खतरे की बात है तो वो हमेशा हमारे आसपास होते हैं। इतने में अंदर से बीतू निकलकर वसीम से लिपट गया। वसीम भाई, बधाई हो, आप दूल्हा बनने वाले हैं। मुझे तो लग रहा मैं बुद्धू बनने वाला हूं। वो भन्ना कर बोला,
ریلیکس یار. مجھے ایاز کی بات اچھی لگی کہ ہمیں بہت زیادہ ٹینس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جو ہونا تھا وہ ہو گیا, اب انجوائے کرو. یہی تو ہم بھی کہتا ہے وسیم بھائی, ہم آپ کا وہ ہے جو ہر شادی میں دولہا کے ساتھ ہوتا ہے. شہبالہ. ایاز نے کہا لیکن وہ تو بچہ ہوتا ہے. تو ہم کون سا بڑا ہے, آپ سبھی تو کہتا ہے کہ ہم ابھی بچہ ہے. لیکن شہبالے کو گود میں بٹھانا ہوتا ہے. کہ تمہیں گود میں کس طرح بٹھائے گا؟ اسے چھوڑو, ہم گود میں نہیں بیٹھے گا. وسیم بھائی تم میرے ساتھ آؤ, عبداللہ بھائی نے تمہارے لیے سوٹ منگوائے ہیں, ابھی چیک کرنا کون سا تم کو پورا آئے گا. وسیم بیتو کے ساتھ چلا گیا. سفیر پہلے اپنی بیگم کے پیچھے جا چکا تھا. ایاز کا سامان اور کپڑے یہیں موجود تھے. وہ بھی تیار ہونے چلا گیا. میں نے سعدیہ کے کمرے کا رخ کیا لیکن وہ وہاں نہیں تھی. عبداللہ کے دو آدمی کمرے کو حجلہ عروسی میں بدلنے کی کوشش کر رہے تھے. سعدیہ مونا کے کمرے میں تھی اور بیوٹی پارلر والی اسے تیار کری تھی. میں اندر آیا تو اس نے جلدی سے پاس رکھا دوپٹہ اوڑھ لیا. اسے تیار کرنے والیاں برہم ہو گئی. ایک بولی, آپ اندر کیوں آئے؟ یہ آ سکتے ہیں, بھائی ہے میرے. سعدیہ جلدی سے بولی, ہاں میں بھائی ہوں اس کا. آج میری بہن دلہن بننے والی ہے. میں نے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا. مونا نے جب بتایا تو میں سمجھی وہ مذاق کری ہے. آئی ایم سوری کہ ہم اس طرح جلدی میں شادی کر رہے ہیں, ورنہ سوچا تو یہ تھا کہ تمہیں دھوم دھام سے وسیم کے ساتھ کسی دوسرے گھر میں رخصت کریں گے. جی نہیں, میں نے کہیں نہیں جانا, آپ سب کے ساتھ ہی رہنا ہے. تو ہم تمہیں کہاں بھیج رہے ہیں؟ شوبھی, آپ جانتے ہیں نا میرا آپ کے سوا اور کوئی نہیں ہے. وسیم سے میرا قانونی رشتہ ہے لیکن آپ سے میرا دل کا رشتہ ہے. آپ مجھے کبھی مت چھوڑیے گا. بشرط زندگی نہیں چھوڑوں گا. اللہ آپ کو لمبی عمر دے, اور جب میں مروں تو آپ کے سامنے مروں. اللہ تمہیں لمبی عمر اور ہمت دے. پلیز ہمارے پاس ٹائم کم ہے, ابھی ان پر بہت کام کرنا ہے. پارلر والی بولی, ٹھیک ہے آپ اپنا کام کریں. میں باہر آ گیا. بیتو والے کمرے میں وسیم کی تیاری جاری تھی. عبداللہ نے اندازے سے اس کے ناپ کے مطابق کئی سوٹ منگوا لیے تھے اور وہ پہن کر ان کو چیک کرا تھا. یہ سب 3 پیس سوٹ تھے کیونکہ ناپ کی شیروانی اور کرتا شلوار ملنا ممکن نہیں تھا. اسے تیار ہوتا دیکھ کر میں باہر آیا تو کوٹھی کے لان میں ٹینٹ کا سامان اتر رہا تھا. سفیر اس کام کی نگرانی کرا تھا. یہ کام بھی عبداللہ کا تھا. میں نے اسے کال کی تو وہ پوسٹ آفس کے پاس موجود تھا. وہ اپنے 2 آدمیوں کے ساتھ خود نگرانی کرا تھا. آفس بند ہو چکا ہے اور آس پاس بھی ویرانی ہے. کوئی مشکوک بندہ نظر نہیں آ رہا. تب اس شخص کو بلا لو جس کے پاس چابیاں ہیں اور لفافہ نکال لو. میں بھی یہی سوچ رہا ہوں کیونکہ جتنی احتیاط سے معائنہ کر سکتے تھے وہ کر لیا. اب تک کوئی مشکوک آدمی نظر نہیں آیا جو اس جگہ کی نگرانی کر رہا ہوں. تمہارے ساتھ کتنے بندے ہیں؟ 3, اور ان میں سے ایک وہ ہے جس نے پوسٹ باکس نمبر لیا تھا. ہم پوری طرح تیار ہیں. ٹھیک ہے, یہ کام نمٹاؤ اور واپس لوٹاؤ. ٹینٹ اور سامان لانے والے اپنا کام کر رہے تھے. ابھی سیٹنگ میں خاصا وقت تھا. سب مصروف تھے اور میں فارغ تھا, اس لیے اندر کنٹرول روم والے حصے میں آیا جہاں کمپیوٹر اور انٹرنیٹ کی سہولت بھی موجود تھی. عبداللہ کا ایک آدمی ان کی نگرانی کرا تھا. میں نے کچن میں کام کرنے والے منیر کو کال کر کے کافی لانے کو کہا اور اپنا ای میل اکاؤنٹ کھولنے لگا. میری توقع کے مطابق اس میں ایمن کی کئی میلز تھی اور ایک آج صبح ہی آئی تھی. ان سب میں ایک ہی سوال تھا کہ میں کہاں ہوں اور اس سے رابطہ کیوں نہیں کر رہا. اس نے اپنے کئی فون نمبرز بھی دیے تھے. ایک گھر کا تھا, ایک دفتر کا اور ایک اس کا پرسنل موبائل نمبر تھا. جتنی دیر میں نے میل چیک کی منیر کافی لے آیا. شکریہ یار. ویلکم سر. منیر کے جانے کے بعد میں نے موبائل سے ایمن کا ذاتی نمبر ڈائل کیا. پاکستان کا نمبر دیکھ کر اس نے فوراً کال ریسیو کر لی. ہیلو, کون ہے؟ تم پہچان سکتی ہو. شہباز, کہاں تھے تم؟ میں تمہیں ای میلز کر کے تھک گئی. ابھی چیک کی ہیں. بس جب ای میل دیکھتے ہو تو ہی میرا خیال آتا ہے تمہیں. تم ٹھیک کہہ رہی ہو, لیکن یہاں تو یہ حال ہے کہ اپنا خیال بھی بہت کم آتا ہے. حالانکہ اب تمہارا خیال رکھنے والی آ گئی ہے. کیا مطلب؟ سویرا, اور اب وہ تم سے شادی کرنے کے لیے آزاد ہے. یہ سب تمہیں کس نے بتایا؟ میرا لہجہ سرد ہو گیا. میں صحافی ہوں, اگرچہ شعبہ الگ ہے لیکن ہوں تو صحافی نا. اپنے مطلب کی خبریں نکال لیتی ہوں. تو تم میری جاسوسی کرتی رہتی ہو؟ اگر کرتی بھی ہوں تو تمہاری دشمن نہیں ہوں. تم جانتے ہو میرے دل میں تمہارے لیے کیا مقام ہے. اگر تمہارے دل میں میرا کوئی مقام ہوتا تو تم مجھ سے اس طرح بات نہیں کرتی. سوری اگر تمہیں برا لگا تو. اٹس اوکے. تم کیا کری ہو آج کل؟ ابھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحرا سے آئی ہوں اور کل کینیڈا کے ایک برڈ سار کی طرف روان کی ہے. لیکن اصل خبر یہ کہ میں 2 ہفتے بعد پاکستان میں ہوں گی. کیوں, کوئی خاص بات؟ ڈیڈی کے بارے میں کلو ملا ہے. میں نے فورن آفس کے توسط سے کیس ری اوپن کرنے کو کہا ہے. کیسا کلو؟ ڈیڈی کا خط ملا مجھے, اگرچہ بہت چھوٹا سا اور بغیر نام کے ہے, لیکن مجھے یقین ہے کہ یہ ڈیڈی کا خط ہے اور اسے پاکستان کے علاقے سوات سے پوسٹ کیا گیا ہے.
برڈ شاہ اسی علاقے میں فاتح خان کی قید میں تھا. میری سمجھ میں نہیں آیا کہ اسے خط لکھنے کا موقع کس نے دیا. فاتح خان سے تو حماقت کی امید نہیں تھی. ممکن ہے برڈ شاہ کے نگران کو اس پر ترس آ گیا ہو. مجھے یاد تھا کہ وہ ذہنی طور پر پسماندہ شخص تھا جسے فتح خان نے برڈ کی نگرانی پر لگا رکھا تھا. اپنی ذہنی پسماندگی کے باوجود وہ شخص اس قابل تھا کہ برڈ شاہ کی نگرانی کر سکتا تھا, تبھی اسے فتح خان نے اس کام پر لگایا تھا. کیا ہینڈ رائٹنگ برڈ شاہ کی ہے؟ یہ خاکی کاغذ پر شاید کوئلے کی مدد سے لکھا گیا ہے. تم رائٹنگ کا اندازہ کر سکتے ہو. پھر بھی میں نے یہاں تحریر کے کئی ماہرین کو دکھایا ہے اور ان کی متفقہ رائے ہے کہ بعض الفاظ یقینی طور پر ڈیڈی کے انداز میں لکھے گئے ہیں. کیا صرف ایک مبہم خط کی بنیاد پر حکومت پاکستان ایک برسوں پرانے کیس کو ری اوپن کرے گی؟ میں نے یہاں فورن آفس کو تو قائل کر لیا ہے اور اس کی جانب سے درخواست پاکستان کے فورن آفس کو چلی گئی ہے. میرا خیال ہے حکومت پاکستان بھی انکار نہیں کرے گی. ہاں, غلاموں میں انکار کی جرت بھی کہاں ہوتی ہے. یہاں ہزاروں کیس برسوں سے لٹکے ہوئے ہیں اور ان کی انکوائری نہیں ہوتی. لیکن چونکہ برڈ شاہ کا تعلق ہمارے آقاؤں کے آقاؤں سے ہے, اس لیے میرا خیال ہے تفتیش ضرور ہوگی. تو مس ایمن, ویلکم ٹو پاکستان. ابھی تو میں آئی بھی نہیں ہوں, لیکن میں نے پہلے کہہ دیا ہے. شوبی, تم مجھے یاد کرتے ہو؟ ہاں, تم کو بھولنے والی چیز نہیں ہو. جیسے تمہارے انکل ڈیوڈ کو میں کبھی نہیں بھول سکتا. مجھے اس سے کیوں ملا رہے ہو؟ مجھے نفرت ہے اس شخص سے جو بدقسمتی سے میرا انکل بھی ہے. اس نے چند دن پہلے مجھے مروانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی. میں نے ایمن کو ڈیوڈ شاہ سے کیے جانے والے معاہدے کا بتایا جو اب باقی نہیں رہا تھا, کیونکہ مرشد نے اس کی دھجیاں بکھیر دی تھی, جبکہ ڈیوڈ شاہ ابھی پاکستان میں تھا. ایمن حیران رہ گئی. میں سوچ بھی نہیں سکتی کہ ڈیوڈ جیسا مغرور اور شفاق آدمی کسی کے آگے اتنا جھک سکتا ہے. آخر وہ تمہارے لیے اتنا بے چین کیوں ہے؟ میں یقین سے نہیں کہہ سکتا. شاید وہ مجھے کہیں استعمال کرنا چاہتا ہے. میں نے وادی کا ذکر کرنے سے گریز کیا. ایمن نے خود ہی وادی کا ذکر نکال لیا. ڈیوڈ سے کسی سفر سے واپس آیا تھا, کہیں وہ اسی وادی کی طرف تو نہیں گیا تھا؟ ممکن ہے, مجھے اس بارے میں علم نہیں ہے. البتہ یہ معلوم ہے کہ ڈیوڈ پاکستان میں بایولوجیکل ویپن پر کام کرا رہا ہے فری لانسر سے. وہ اسی قسم کا آدمی ہے. لیکن تمہیں کیسے پتا چلا؟ میں خود یہاں اس کے لوکل ایجنٹ کا نشانہ بنا اور مرتے مرتے بچاؤں. اس نے مجھے ایبولا وائرس لگا دیا تھا. میرے ساتھ ایک لڑکی بھی تھی, وہ مر گئی. میری زندگی نے اس لیے بچ گیا. ایبولا وائرس, یہ تو بہت خطرناک وائرس ہے افریقہ میں. میں نے اس کا شکار ہونے والے افراد کو بہت اذیت سے مرتے دیکھا ہے. مجھ پر جس وائرس کا تجربہ کیا گیا تھا وہ خاص طور سے اتنا طاقتور بنایا گیا تھا کہ انسان صرف 3 دن میں مر جاتا ہے, اور اس کا کوئی علاج نہیں ہے. اسے خاص طور سے حیاتیاتی ہتھیاروں کے لیے بنایا جا رہا ہے. تھینک گاڈ کہ تمہیں کچھ نہیں ہوا. بس اللہ نے مجھے بچانا تھا. کیا تم مجھے ڈیوڈ کا کوئی رابطے کا نمبر دے سکتی ہو؟ میرے پاس اس کا پرسنل نمبر نہیں ہے, لیکن اس کی رہائش گاہ کا نمبر دے سکتی ہوں. ہولڈ کرو, جب میں نمبر دہراؤں تو لکھ لینا. ایمن نے کہا اور شاید دوسرے فون سے آپریٹر کو کال کی اور اس سے ڈیوڈ شاہ کی رہائش گاہ کا فون نمبر مانگا. آپریٹر اسے نمبر نوٹ کرانے لگا اور وہ بلند آواز سے دہراتی رہی, جسے میں نے اپنے پاس نوٹ کر لیا. وہ فون بند کر کے واپس موبائل پر آئی. تمہیں اس نمبر کا کیا کرنا ہے؟ اسے اطلاع دینی ہے کہ جو معاہدہ ہوا تھا ہم سے, اب میں اس کا پابند نہیں ہوں. ایمن فکر مند ہو گئی. شہباز, اس سے جو بھی ڈیل کرو بہت سوچ سمجھ کر کرنا. وہ بہت خطرناک آدمی ہے. آئی نو, لیکن کیا تم نے سوچا ہے کہ تم برڈ شاہ کی تلاش کی کوشش کری ہو تو ڈیوڈ شاہ کا رد عمل کیا ہوگا؟ وہ برڈ کی جاگیر اور خطاب پر قابض ہے. کیا وہ اسے دستبردار ہونے کو تیار ہو جائے گا؟ ایمن کچھ دیر چپ رہی. نہیں, وہ کسی صورت کے بعد برداشت نہیں کرے گا, لیکن میرا خیال ہے اسے خبر نہیں ہوگی. غلط فہمی ہے تمہاری. یہاں اس کے ایجنٹس کی کمی نہیں ہے, اور وہ سرکاری اداروں میں بھی ہیں. وہ اسے فوراً خبر کر دیں گے. بلکہ میں نے دیکھا ہے یہاں اس کا اتنا اثر و رسوخ ہے کہ وہ کیس کو کھلنے ہی نہیں دے گا, اور فوراً آفس کی جانب سے تمہیں اطلاع ملے گی کہ دوبارہ تفتیش کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا. مجھے اس کا خیال آیا تھا, اس لیے میں نے خود پاکستان آنے کا فیصلہ کیا. ممکن ہے اس کا کوئی فائدہ ہو, لیکن سچ کہوں تو مجھے تمہاری ذات کے لیے بھی خطرہ محسوس ہو رہا ہے. تم ایک سفید فام ہو, اور یہاں کسی سفید فام کو نشانہ بنا کر الزام کچھ مخصوص گروپس پر لگانا بہت آسان ہے. یہ کیس بھی بعد میں بے نام و نشان رہ جائیں گے. آئی نو, اس کے باوجود میں ڈیڈی کی تلاش کے لیے پاکستان ضرور آؤں گی. ٹھیک ہے, لیکن وعدہ کرو تم اپنی حفاظت پر پوری توجہ دو گی. شہباز, تمہیں میری حفاظت کی بہت پرواہ ہے؟ ہاں ہے. وہ کھل اٹھی. تب میں اپنی حفاظت ضرور کروں گی. لو یو سو مچ. اس نے کہا اور فون بند کر دیا. ایمن شاہ کے سر سے میرا سودا نہیں نکلا تھا, اور وہ سست روی سے صحیح لیکن میری جانب پیش قدمی کری تھی. میں نے کاغذ پر لکھا ڈیوڈ شاہ کے گھر کا نمبر دیکھا اور موبائل میں وہ سم ڈالی جسے میں نے صرف دشمنوں سے بات کرنے کے لیے مخصوص کر رکھا تھا. نمبر ملانے پر دوسری بیل پر شاید ڈیوڈ کے بٹلر نے کال ریسیو کی. شاہ ہاؤس, ہو از دیر؟ مجھے ڈیوڈ شاہ سے بات کرنی ہے. یور نیم پلیز سر؟ شہباز ملک. ہولڈ آن پلیز.
1 मिनट बाद डेविड लाइन पर था। शहबाज मलिक, तुमने अच्छा नहीं किया। अच्छा तुम्हारे आदमी मार्शल ने नहीं किया। अभी तुम पाकिस्तान की फिजाओं में थे और उसने तुम्हारे किए गए माहदे की धज्जियां उड़ाते हुए मुर्शिद से मेरा सौदा कर लिया। उसने मुझे मुर्शिद के हवाले करने की कोशिश की और राज को बरकरार रखने के लिए अपने दोनों आदमियों को भी गोली मार दी। मेरी खुशकिस्मती कि मेरे साथी मुझे तलाश करते हुए आ गए, वरना मैं इस वक्त किसी नामालूम कब्र में पड़ा होता। लेकिन मार्शल का कहना है कि तुम्हारे साथियों ने धोखा किया और हमला करके मार्शल के आदमी को कत्ल कर दिया जब वो तुम्हें उनके हवाले करने गया था। मुझे ऐसा करने की क्या जरूरत थी, जबकि मैं वैसे ही आजाद हो रहा था। और दूसरे जब मार्शल के आदमी मारे गए तो वो कैसे बच गया? डेविड कुछ देर के लिए चुप हुआ, फिर उसने कहा, तुम दोनों की बातों में मुकम्मल तजाद है। अब मैं किसकी बात मानूं? मैंने तुम्हें बात क्लियर करने के लिए नहीं बल्कि यह बताने के लिए कॉल की है कि अब हमारा मुआहदा खत्म हो चुका है। तुम अपने दिए अहद के मुताबिक मुर्शिद को पट्टा डालकर नहीं रख सके, इसलिए मैं भी इस मुआहदे से आजाद हूं। मैंने वाजे करते हुए कहा और फिर जरा चुपते हुए लहजे में बोला, वैसे मुझे बड़ी मायूसी होगी कि अगर मार्शल के लेवल के लोग भी तुम्हें बेवकूफ बना जाएं। मुझे कोई बेवकूफ नहीं बना सकता, लेकिन तुम्हारे पास क्या सबूत है कि मार्शल ने तुम्हें मुर्शिद के हवाले करने की कोशिश की थी और तुम अपनी अक्लमंदी से काम लेकर बच निकले? ये सवाल तुम्हें मार्शल से पूछना चाहिए था। तुम्हारा तनख्वाहदार वो है, मैं नहीं। लेकिन अगर तुम्हारी जाती अकल इस मामले में काम नहीं करी तो मार्शल के मोबाइल नंबर की उस दिन और वक्त की कॉल्स चेक करा लो जो मेरे आदमी के नंबर पर की गई थी। तुम्हारा इतना असर रसूख तो है पाकिस्तान में कि मोबाइल कॉल लोकेशन निकलवा लो। मैंने फोन बंद कर दिया, सिम को फौरी तौर पर मोबाइल से अलग कर दिया और साथ ही उसे तोड़कर डस्टबिन में फेंक दिया, क्योंकि फतेह खान या मुर्शिद की बात दूसरी थी। लेकिन डेविड इस मामले में खतरनाक आदमी था। उसके लिए बिल्कुल मुमकिन था कि वो इंग्लैंड में होते हुए यहाँ मेरे मोबाइल की लोकेशन का सुराग लगवा दे। मुझे इसका तजुर्बा भी हो चुका था।